السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Antafim Academy channel. بسم الله الرحمن الرحيم. پچھلا لیسن تھا ہمارا لیسن نمبر 29 اور پیج تھا 30. آج ہمارا پیج نمبر 31 اور یہ نورانی قائدے کا لاسٹ پیج ہے ہمارا اور لیسن نمبر ہے 30. آج الحمدللہ ہمارا نورانی قائدہ مکمل ہو جائے گا اور امید ہے کہ جس جس نے بھی مکمل ویڈیوز دیکھی ہیں تو ان سب کی لرننگ کافی اچھی بھی ہوگی اور ان کو سمجھ بھی آئی ہوگی. چلیں شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیم میم زبر جم میم دو زبر من جمن اور پھر جب وقف کریں گے تو جما خائن پیش حقو سا عریف مد زبر سا غوسا حمزہ دو زبر ان غوسا ان حمزہ حا زبر اح واو کھڑی زبر وا غوسا ان احوا اور یہ یا ہے ریٹن. میم عائن پیش معتا زبر تا معتا دال دو زیر دن معتا دن حمزہ زبر ا سا یا زیر فی اسی ميم دو زير من أسي من معتد أسي من همزة زير إي زال ألف زبر ذا إذا تا تا بيش توت لام خري زبر لا إذا توت لا نون ألف زبر نا را دو زبر رن نارا إذا تتلى نارا حاء ألف زبر حاء ميم زير مي حامي يا زبر يا حامية تا دو زبر تن إذا تتلى نارا حامية اور جب ہم وقف کریں گے تو یہ تا ہو جائے گی حامی کنورٹ اور اس کی یہ جو دو زبر ہیں یہ بھی ہو جائیں گے سکپ. پھر ہم اس کو پڑھیں گے. إذا تتلى نارا حامية تاسين بيش تسقى خري زبر قا تسقى ميم نون زير من تسقى من عين يا زبر عي نون دو زير نين عين همزة خري زبر آ نون زير ني عين آني يا زبر يا تا دو زير تن آنية تسقى من عين آنية ميم. اب یہاں پر اس کو ميم ہی پڑھیں گے کیونکہ یہ اوپر جب بھی آگے با آتی ہے نون ساکن کے بعد جب فوراً با آ جائے تو پھر ہم نون ساکن کو کنورٹ کر دیتے ہیں ميم میں. اس لئے انہوں نے یہاں پر یہ لٹل ميم دے بھی دی ہے اور پھر ہم اس کو ميم پڑھیں گے نون کی بجائے. ميم ميم زبر مم با زبر با مم با خوازر خی مم با خی لام زبر لا مم باخیلا لام زبر لا یا میم پیش یم با زبر با لا یم با زال نون زبر زن نون زبر نا لا یم با زن نا میم میم زیر میم با عین زبر با میم با دال زیر دی میم با دی ميم ميم زير ميم با يا زبر بي ميم بي نون صاد زير نصاد لام بيش سول ميم بي نسقل با زير بي ميم بي نسقل بي
لام زبر لا، نون سين زبر، نصفا زبر فا، لا نصفا، عين ميم دو زبر عم، لا نصفا عم، با نون زير بن، نون ألف زبرنا بنا، صاد زير صي، لا نصفا عم بناصي، يا زبر يا، تا زيرتي، لا نصفا عم بناصياتي، با زير بي، ذال ميم زبر ذم، با زير بي، بذنبي، ها ميم زير هم، بذنبهم، ميم بيشمو، بذنبهم، طه زبر طه زبرها، مطه، را زبر را، بذنبهم، مطهرة، تا دو زير تن، بذنبهم، مطهرة، اور جب سٹاپ کریں گے تو بذنبهم مطهرة، با زیر بی، حمزہ یا زبر ای، بی ای، دال یا زیر دی، بی ای دی، سین زبر سا، فا زبر فا، سافا، را زبر را، بی ای دی، سفارا، تا دو زیر تین، بی ای دی، سفارا تین، یہاں بھی جب وقف کریں گے تو سفارہ ہو جائے گا. کاف زیر کی، را الف زبر را، کی را، میم دو زیر میم، کی را میم، با زبر با، کی را میم با، را زبر را، را زبر را، کی را میم، با را را، تا دو زیر تین، کی را میم، با را را تین، اور وقف کریں گے تو کی را میم بارا را، ہا میم پیش ہم، فا یا زیر فی، ہم فی، ہا الف زبر ہا، ہم فی ہا، لام زبر لا، کاف میم پیش کم، لکم، دال یا زیر دی، لکم دی، نون پیش نو، لکم دی نو، کاف میم پیش کم، لکم دینکم، واو زبر و، لام زیر لی، والی، یا زبر یا، لکم دینکم والی یا، دال یا زیر دی، نون زیر نی، لکم دینکم والی یا دینی، اور ہم جب سٹاپ کریں گے تو، لکم دینکم والی یا دین، حمزہ نون زیر ان نون زبرنا ان رابا زبر ربا زبر با ان ربا حامیم پیش ہم ان ربا ہم با زیر بی ان ربا ہم بی حامیم زیر ہم ان ربا ہم بی ہم تارا زبر تار میم یا زیر می ترمی حامیم زیر ہم ترمیہم با زیر بی ترمیہم بی حا زیر حی بی حی جیم الف زبر جا بی حی جا را زبر را ترمیہم بی حی جا را تا دو زیر تن بی حی جا را تن ترميهم بحجارة لام زبر لا ها ميم بيشهم ميم ألف زبر ما لهم ما يا زبر يا لهم ما يا شين ألف مد زبر شا لهم ما يا شا همزة واو بيش أو نون زبرنا لهم ما يشاءون اور جب ہم سٹاپ کریں گے تو لهم ما يشاءون ميم ميم زير ميم ميم زبر ما ميم ما حمزة اللام زبر اللام کھڑی زبر الله الله ها ميم پیش هم ميم زبر ما ميم ما اللهم
الحمد لله ہماری نورانی قاعدہ مکمل ہو جائے۔